پنجاب حکومت کا تجاوزات اور قبضہ مافیا کے خلاف مشن کلین لاہور تعطل کا شکار، ضمنی انتخابات نے مشن کلین لاہور گرینڈ آپریشن کو بریک لگا دی۔ شیڈول مرتب ہونے کے باوجود ایل ڈی اے دو روز سے آپریشن نہ کر سکا۔ صوبائی وزیر اعلیٰ شہباز شریف کی گرفتاری کے باعث گرینڈ آپریشن تین روز تک ملتوی رہا، جبکہ گزشتہ دو روز سے شہر میں ضمنی انتخابات کی وجہ سے آپریشن نہیں کیا جا رہا۔ ایل ڈی اے کی طرف سے آپریشن کا اعلان کیا جاتا ہے لیکن اعلیٰ حکام کی طرف سے اجازت نہیں ملتی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ قبضہ مافیا اور تجاوزات کے خلاف تسلسل کے ساتھ آپریشن ضمنی انتخابات کے بعد کیا جائے گا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شیخ زین العابدین، لاہور نیوز۔